वालेकुम इम्तियाज भाई, खैर ना? क्या हाल है सर? ठीक ठाक, खैरियत है जी? अल्लाह का शुक्र है। मैंने कहा नए ने मुझे बोला था ये रिलीज अभी आई है, उसने तो मुझे कुछ भी नहीं भेजा आप लोगों ने यार। रिलीज में जी ये जो पिछली रिलीज हुई उसमें तो हुई है, अभी कोई रिलीज तो नहीं हुई अभी तो रिलीज में आई है, उसने कुछ भी नहीं भेजा यार। सर जी आपके कहने पे हमने तो उसमें 16 करोड़ रुपए आपको भिजवाए, अभी जो पिछले हफ्ते रिलीज हुई है 16 करोड़ रुपए, अभी नई रिलीज नहीं हुई। 16 रुपए मेरे कितने यार? वो मेरे 16 करोड़ रुपए अभी मैं आपको वो मैं लड़के को कहता हूँ अभी लतीफ को आपको भिजवा देते हैं। 16 करोड़ आपके अकेले हुए और किसी के भी नहीं हुए, वो आपके पैसे हैं सारे। ठीक है। और दूसरा मैंने कहा एक और केस हमारा गया हुआ है, फाइनेंस के पास 25 करोड़ दे रहा है, 25 करोड़ सीएम साहब का है। अच्छा सर, क्योंकि फाइनेंस उसने बुलाया था तो उनसे जाके मिल लेना। उन पर ये था कि ये अनस्पेंड पैसे पड़े थे रिलीफ वाले, तो सीएम साहब ने कहा था उसको कि ये दिखा हमारे डीसी के अकाउंट में, इनको रिलीफ से क्लोज करो, अपने अकाउंट में लाओ फाइनेंस के, और 25 करोड़ रुपया सवाल भेज दो मेरे हल्के में एसडीजी में, और 25 करोड़ रिलीफ भेज दो अलीमीन को डी खान में। ठीक है सर, इसमें फॉलो अप कर दो, मुझे ये वाला भेज दो। 16 करोड़ आप कह रहे हो? 16 करोड़ आपको भिजवाते हैं। दूसरा मैं पूछता हूँ, असल में वो आजकल फाइनेंस वाले हमारी बात ही नहीं मान रहे। कल से हम लगे हुए हैं पीएनडी वालों के साथ भी, आज भी उनकी मीटिंग थी नए सीएम के साथ, तो मैं इंशाल्लाह आपके केस पूछता हूँ क्या पोजीशन है। ये 16 करोड़ मैं आपको भिजवाता हूँ, लड़के को देता हूँ। ये 16 करोड़ हफ्ता पहले वाले थे या 15-20 पहले भी हुए थे? वो तो रहना थे 10-15 दिन पहले जो हुए थे वो वाले, फिर उसके बाद नहीं हुए थे। 2-3 दिन पहले और भी हुई है ना उससे? नहीं वो नहीं हुए, वो इन्होंने लेटर किए डीसी को कि हमें डिमांड भिजवाएं, वो रिलीज नहीं हुए, वो रुके हुए हैं। वो ये जब हुकूमत चेंज हुई है उन्होंने रोक दिए, वो उसमें 1 रुपए भी रिलीज नहीं हुआ। नया कोई से मेरे 10 करोड़ डाल देना डी खान मेरे। ठीक है सर, वो हमने डाले हुए हैं, आपका तो हर एक उसमें हम डालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है, और आपने ये वीडियो मुलाहिज़ा की आगाज़ पर ही, ये हमारे साबिक वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर अल-मारूफ, वो जो शहद वाले हमारे पीटीआई के गंडापुर साहब हैं, ये उनकी ऑडियो बुनियादी तौर पर लीक की गई है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें करोड़ों का मामला है। बुनियादी तौर पर ये कोई कमीशन की बात नहीं हो रही, कोई रिश्वत की बात नहीं हो रही, अगरचे करोड़ों की बात है, लेकिन ये मामला है कि जो फंड्स रिलीज़ किए जाते हैं सूबाई हुकूमत की जानिब से, मरकज़ी हुकूमत की जानिब से, मुख्तलिफ़ अरकान असम्बली को, चाहे वो सूबाई अरकान असम्बली हों, कौमी असम्बली के हों, उनके हलकों की तरक्की के लिए, या तरक्याती फ़ंड्स जिन्हें हम कहते हैं, और ये लानत जो है तरक्याती फ़ंड्स जारी करने की, ये बुनियादी तौर पर 1985 के जो गैर जमाती आम इंतखाबात थे, ये उसके नतीजे में मारज़ वजूद में आई। एक लिहाज से ये रिश्वत ही कह लें, और ये ऐसी लानत है जिसके बारे में इमरान खान इक़्तिदार में आने से पहले बहुत मरतबा ये ऐलान करते थे कि जनाब वो जब भी इक़्तिदार में आए तो इस बिलवास्ता रिश्वत को वो ख़त्म करेंगे, लेकिन ऐसा ना हो सका। बहरहाल ये जो फंड्स हैं, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि इसमें जो करोड़ों की बात हो रही है, और एक कि जी इतने करोड़ आपको 16 करोड़ भिजवा दिए गए हैं, 15 करोड़, 16 करोड़ और 25 करोड़ वो कह रहे हैं अली अमीन गंडापुर, वो इम्तियाज़ नामी किसी शख्स से, कि जनाब इसमें से 25 करोड़ सीएम के हलके में जाने हैं और 25 करोड़ जो हैं वो मेरे हलके में जाने हैं। सीएम यानी साबिक जो हमारे वज़ीर आला महमूद खान थे, और फिर वो सरकारी एहलकार है या इनका मिडल मैन है, जो भी है, वो कहता है कि जनाब अब तो हुकूमत चेंज हो गई है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि जितने भी फंड्स आएँ वो आपके हलके में दे दिए जाएँ। तो ये यानी इससे ये ज़ाहिर होता है कि ये गुज़श्ता 8-10 दिनों, या बल्कि जब से मौजूदा वज़ीर आला, निगरान वज़ीर आला ने हल्फ लिया, ये उसके बाद की वीडियो है या ऑडियो है। सवाल ये है कि ये उस मुल्क के उस सूबे की वीडियो है जो मुल्क इस वक्त माशी तबाही के धाने पर खड़ा है, डिफ़ॉल्ट की बातें होती हैं, दिवालियापन की बातें हो रही हैं, और हमारा सूबा जो खैबर पख्तूनख्वा है वो इस वक्त अपनी तारीख़ में सबसे ज़्यादा मकरूज़ सूबा जिसे आप कह सकते हैं, जिसके पास जब तक साबिक हुकूमत मौजूद थी, यानी सरकारी मुलाजमीन को
تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں تھے، لیکن اس صوبے میں کس طرح بے دریغی کے ساتھ آپ یعنی سمجھ لیں کہ کس ڈٹائی کے ساتھ یہ کروڑوں روپے تقسیم کیے گئے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی الیکشن سے پہلے دھاندلی کی ایک قسم ہے کہ آپ اپنے منظور نظر افراد کو ترقی کے نام پر فنڈز جاری کریں، پھر وہ اپنی مرضی سے ان کو استعمال کریں. لیکن پاکستان میں یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے. اس طرح کے فنڈز جو ہیں وہ پیپلز پارٹی بھی جاری کرتی رہی ہے، جاری کر رہی ہوگی سندھ میں. اس طرح کے فنڈز جو ہیں وہ نون لیگ کی حکومت بھی جاری کرتی رہی ہے، شاید اب بھی جاری کر رہی ہو اپنے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کو. لیکن ایک ایسی سیاسی جماعت کی جانب سے اس طرح کے فنڈز جاری کرنا اور صرف منظور نظر افراد کو جاری کرنا، جس جماعت کا یہ دعویٰ ہو کہ جب وہ اقتدار میں آئے گی تو تبدیلی لے کر آئے گی، پرانی تمام لعنتیں، میں تو اس کو لعنت ہی کہوں گا کہ ہمارے جو ارکان قومی اسمبلی ہوتے ہیں وہ بنیادی طور پر ان کا کام قانون سازی ہوتا ہے. اسی طرح صوبائی جو ارکان اسمبلی ہوتے ہیں ان کا کام صوبائی سطح کی قانون سازی کرنا ہوتا ہے. یہ جو فنڈز کی جو تقسیم یا فنڈز کو لگانا یا ترقیاتی سکیمز دینا، اس کی مانیٹرنگ کرنا، یہ بنیادی طور پر بلدیاتی اداروں کا کام ہے، بلدیاتی نمائندوں کا کام ہے. یونین کونسل کے لیول پر، تحصیل کونسل کے لیول پر، ضلع کونسل کے لیول پر یہ کام ہونا چاہیے. لیکن ہماری بدقسمتی کہ اب یہ کام کس سطح پر ہو رہا ہے. اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جب یہ فنڈز ریلیز ہوتے ہیں تو اس میں جس کے ذریعے یہ فنڈز آتے ہیں اس کا ایک مختص شدہ ایک کمیشن ہوتا ہے. کسی جگہ 20% ہے، کسی جگہ 30% ہے. فنڈز لگتے ہیں، ٹھیکہ اپنے منظور نظر ٹھیکیداروں کو ملتا ہے. کرتے کرتے پتہ یہ چلتا ہے کہ جناب 100 روپیہ اگر آیا ہے یا کروڑ روپے آیا ہے تو کروڑ روپے میں سے اس ترقیاتی سکیم پر 50 لاکھ روپے خرچ بھی نہیں ہوئے، تو پھر ترقی کیا خاک ہوگی. حالیہ دنوں میں ایک اور اس طرح کے اسکینڈل کا انکشاف ہوا ہے، اور وہ ہماری جو سابق ایجنسیز تھی جو کہ اب خیبر پختونخوا کا حصہ ہے، اس میں مومن اور باجوڑ ان علاقوں میں آپ یقین کیجئے کہ 30 لاکھ فٹ کے پائپ جو ہے وہ بچھائے گئے ایک رات میں. اور وہ ان کی کلومیٹرز میں اگر لمبائی آپ ناپیں تو وہ تقریباً 850 کلومیٹر بنتی ہے، اور 1.25 ارب روپے کی اسکیمیں ایک رات میں مکمل کی گئیں کاغذوں میں. اب ظاہر ہے جب کبھی بھی ان کی تحقیقات ہوگی تو جن لوگوں نے جاری کیے، جن لوگوں نے یہ پروجیکٹ ایکسیکیوٹ کیے، جو ٹھیکیدار تھے، یہ پورا ایک مافیا ہوتا ہے. پتہ نہیں کبھی نہ کبھی یہ قانون کی گرفت میں آئیں گے، نہیں آئیں گے. اسی طرح یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ حالیہ دنوں میں، اپنے اقتدار کے آخری دنوں میں، چودھری پرویز الہی نے صرف اپنی کانسٹیچوئنسیز میں، 2 کانسٹیچوئنسیز میں، سننے میں ہے کہ گجرات اور منڈی بہاؤدین کے کچھ علاقے ہیں، وہاں پر 200 ارب روپے کے ترقیاتی فنڈز جاری کیے گئے. 200 ارب. دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت جو ہے، مرکزی حکومت جو ہے وہ پائی کی محتاج ہے، اور 1.1 ارب ڈالر IMF سے لینے کے لیے وہ آپ دیکھ لیں کہ کیا کیا کچھ کرنے کو تیار نہیں ہوئی. نیا منی بجٹ آنے والا ہے، مہنگائی کا ایک اور بوجھ عوام پر لاد دیا جائے گا. اب یہ ساری صورتحال آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قوم کو یہ بتایا جائے کہ جب معاملات کسی بھی ملک میں اس نہج پر پہنچ جائیں کہ ایک مخصوص طبقہ، اس کو فرق ہی نہ پڑے کہ آٹا 200 روپے کلو ہے، چینی 150 سے 200 روپے کلو بک رہی ہے، ان کو قیمتوں کا احساس ہی نہ ہو. ڈالر 250 روپے، 350 روپے کا ہو گیا ہے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ ان کے پاس دولت جو ہے وہ آ ہی رہی ہوتی ہے، جا نہیں رہی ہوتی. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ماضی میں
اس طرح کے الزامات لگے، احتساب کے نام پر انتقام ہوا، نہیں ہوا، آج دن تک ہم نے یہ نہیں سنا کہ کسی بھی سیاستدان کو کرپشن کے الزام میں سزا سنائی گئی ہو یا اس پر کرپشن ثابت ہوئی ہو۔ اور یہ اس طرح کی آڈیو ویڈیوز عدالتوں کے سامنے آتی ہیں اور پوچھ سکتی ہیں عدالتیں کہ جناب یہ 25 کروڑ روپیہ یا یہ 10 کروڑ روپیہ، 15 کروڑ روپیہ، یہ کروڑوں کی باتیں ایسے کرتے ہیں جیسے ہم 200-400 روپے کی بات کرتے ہیں۔ کوئی احتساب کرے گا؟ اگر نہیں کرے گا تو ملک اسی طرح جسے ہم کہتے ہیں نوز ڈائیو۔ لیکن ہمارا دل اس لیے دکھتا ہے کہ شاید ہم رزق حلال پر گزارا کرنے والے لوگ ہیں، یہ مخلوق ہیں، میری طرح بے شمار لوگ ایسے ہیں، یہ چند لوگ ہوتے ہیں۔ لیکن المیہ کیا ہے؟ المیہ یہ ہے کہ جب انتخابات میں ووٹ دینے کا وقت آتا ہے تو ہم ضمیر نامی جو چیز ہے اس کو مار کے ووٹ دیتے ہیں۔ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ امیدوار جو ہے وہ خائن ہے، خیانت کرنے والا ہے، یہ ایماندار نہیں ہے، بے ایمان ہے، ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کا کردار ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہم ووٹ ڈالتے وقت اس شخص کو ووٹ دیتے ہیں جو خائن بھی ہے، بے ایمان بھی ہے، بد کردار بھی ہے، جھوٹا بھی ہے، اور پھر ہم توقع یہ کرتے ہیں کہ یہ ملک ترقی کرے گا۔ ایسا نہیں ہوتا۔ سوچ کی تبدیلی ضروری ہے، اور سوچ کی تبدیلی کبھی اوپر سے نہیں آتی، نیچے سے آتی ہے۔ اگر نیچے لوگوں کی سوچ اسی طرح رہی تو اسی طرح کے حاکم ہم پر مسلط کیے جاتے رہیں گے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔